بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والسيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. ناظرين الكرام، گزشتہ سے پیوستہ پچھلے درس میں ہم نے نرمی اور اس کی فضیلت کو بیان کیا، اور شریعت اسلامیہ کی روشنی میں نرمی کے چند پہلوؤں کا تذکرہ کیا. آج ہماری گفتگو کا محور ہوگا نرمی اور ایک مسلمان کی زندگی کا مشن. اللہ مالک الملک نے انسان کو دو چیزوں کا مرکب بنایا ہے، ایک انسانی جسم ہے جو انسان کو اللہ تعالیٰ نے مٹی سے بنایا. جس جسم کو اللہ تعالیٰ نے مٹی سے بنایا اور اس کی خوراک کا بندوبست بھی مٹی سے کیا، اور دوسری چیز اس میں روح ہے جس کو مالک الملک نے آسمانوں سے بھیجا اور اس کی خوراک کا بندوبست بھی آسمانوں سے کیا. انسان جس کے متعلق انسان خود بھی نہیں جانتا جتنا کہ اس کا خالق و مالک اسے جانتا ہے، تو جب خالق و مالک اس کے متعلق زیادہ جانتا ہے تو زندگی گزارنے کا طریقہ اور سلیقہ جو اللہ مالک الملک نے اپنے پیارے پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے امت تک پہنچایا ہے وہی طریقہ درست ہے، اور وہ طریقہ نرمی کا طریقہ ہے. اس لیے اللہ مالک الملک فرماتے ہیں فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله. اے سرتاج رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ میں نرمی نہ ہوتی تو آپ کے اشارہ ابرو پہ جان چھڑکنے والے جو آپ کے ارد گرد ہر وقت موجود ہیں ان میں سے کوئی نظر نہ آتا. اس آیت کی روشنی میں ہمیں یہ بات سمجھ آئی، کل کائنات میں اللہ مالک الملک نے اپنے پیغمبر کو خوبصورت بنایا، اور پوری کائنات میں سب سے زیادہ علم بھی اپنے پیارے پیغمبر کو عطا کیا. دنیا علم کو نہیں دیکھتی، دنیا خوبصورتی کو نہیں دیکھتی، دنیا دیکھتی ہے اس کا تعامل کیسا ہے. اس لیے ایک مسلمان کا مشن یہ ہونا چاہیے کہ وہ زندگی کے ہر معاملے میں نرمی کو غالب رکھے. دیکھیے فرعون جس کو دعوت دینے کے لیے اللہ مالک الملک نے موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام اور ان کے بھائی ہارون علیہ الصلاۃ والسلام کو بھیجا تو حکم کیا دیا؟ فرمایا اذهبا الى فرعون انه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر او يخشى. جاؤ تم دونوں اور فرعون کو جو بغاوت پہ اتر چکا ہے اس کو نصیحت کرو، لیکن بات کرنا نرمی کے ساتھ، شاید کہ اس نرمی کی وجہ سے وہ اللہ سے ڈر جائے، اس نصیحت کو قبول کر لے. اس آیت کی روشنی میں ہمیں یہ سمجھ آتی ہے کہ کسی کو بات منوانے کے لیے نرمی بہت ضروری ہے. بلکہ سادہ الفاظ میں جب 5 سالہ بچے کو بلانا ہو
उसको टॉफी दिखा के बुलाते हैं। तो 50 साल दीन से दूर बेनमाज, वो दीनी तौर पे तो बच्चा ही है, उसको भी दीन की तरफ बुलाते वक्त नरमी ही इख्तियार करनी चाहिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो यहां तक फरमाया, कोई गुनहगार भी है तो उसके साथ भी नरमी का बर्ताव किया जाए। और ये एक हकीकत है, इंसान जितना बीमार ज्यादा होता है उतना उसे आला निगहदाश्त में रखा जाता है। एक नौजवान आया, जा अशाबुन इला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक नौजवान अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और कहने लगा, इज़्ज़िन ली फी ज़िना, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे बदकारी की इजाजत दीजिए। सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह तआला अलैहिम अजमाइन, जिनको ये बात बहुत बड़ी महसूस हुई, उनको डांटना शुरू किया, फरमाए महलन रुक जाओ। बीमार जब डॉक्टर के पास आ जाए तो डॉक्टर उसका इलाज करता है, उसको तानो तशनी नहीं करता। सरताज रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनकी अजमत और तकद्दस अल्लाह ताला ने पूरी कायनात से आला बनाई, न उस जैसी इज्जत किसी को नसीब हुई न हो सकेगी। फदना मिन्हु, मरीज वहां ही बैठा है, कायनात के सबसे बड़े तबीब खुद करीब हुए और आपने चंद सवालात किए। फरमाया, अतुहिब्बुहु लिउम्मिक, तुम्हें पसंद है तेरी वालिदा के साथ कोई इस तरह की ज्यादती करे? काला ला वल्लाह, वो नौजवान कहने लगा, नहीं अल्लाह की कसम। तो सरताज रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, वलन्नासु युहिब्बून लिउम्महातिहिम, लोग भी इस बात को पसंद नहीं करते कि उनकी माओ से कोई ज्यादती करे। अतुहिब्बुहु लिबिन्तिक, तुम्हें पसंद है तेरी बेटी के साथ कोई ज्यादती करे? काला ला वल्लाह, नहीं अल्लाह की कसम मुझे पसंद नहीं। قَالَ وَلَنَّاسُ يُحِبُّونَ لِبَنَاتِهِمْ, लोग भी इस बात को पसंद नहीं करते, उनकी बेटियों की भी इज्जत है कि उनकी बेटियों के साथ कोई ज्यादती करे। قَالَ تُحِبُّهُ لِأُخْتِكَ, तुम्हें पसंद है तेरी हमशीरा के साथ कोई ज्यादती करे? قَالَ لَا وَاللَّهِ, नहीं अल्लाह की कसम। قَالَ وَلَنَّاسُ يُحِبُّونَ لِأَخَوَاتِهِمْ, लोगों की भी इज्जत है, वो भी इस बात को पसंद नहीं करते कि उनकी हमशीरा के साथ कोई ज्यादती करे, उनकी हमशीरगान के साथ कोई ज्यादती करे। अतुहिब्बुहु लिखालतिक, अतुहिब्बुहु लिअम्मतिक, तुम्हें पसंद है तेरी खाला के साथ, तेरी पुप्पो के साथ कोई ज्यादती करे? قال لا والله, नहीं अल्लाह की कसम, मैं तो इस बात को पसंद नहीं करता। قال الناس يحبون لعماتهم ولخالاتهم الناس يحبون لخالاتهم ولا لعماتهم, لوگ بھی اس بات کو پسند نہیں کرتے۔ قال الناس يحبون, لوگ بھی اس بات کو پسند نہیں کرتے کہ ان کی خالاؤں اور ان کے والد کی بہنوں کے ساتھ کوئی زیادتی کرے۔ ये चंद सवालात थे, उस नौजवान का सर झुक गया, आपने अपना हाथ मुबारक उसके कंधे पे रखा और दुआ दी, अल्लाहुम्मा अग़फिर ज़म्बह, ए मालिकुल मुल्क इसके गुनाहों को मुआफ़ फरमा दे, अल्लाहुम्मा तहिर क़ल्बह, ए अल्लाह इसके दिल को पाकीज़ा बना दे, अल्लाहुम्मा हस्सिन फर्जा, ए अल्लाह इसको पाक दामन बना दे। मुस्नद अहमद की यह रिवायत जिसके रावी अबू उमामा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु है, रावी रिवायत करते हैं
فلم يلتفت بعد ذلك الى الشيء. اس نرمی کے ساتھ سمجھانے کے بعد اس انداز سے اس نوجوان نے ان باتوں کو اپنے دل میں بٹھایا. فلم يلتفت بعد ذلك الى الشيء, پھر اس دن کے بعد اس نے کبھی کسی کی طرف آنکھ اٹھا کے بھی نہیں دیکھا. اللہ مالک الملک سے دعا ہے, مالک الملک ہمیں بھی یہ خوبصورت انداز, یہ نرمی والا انداز نصیب فرمائے. ناظرین کرام, ابھی چند لمحات کا وقفہ ہوگا, وقفے کے بعد ہم دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. ناظرین کرام, وقفے سے پہلے ہم یہ بات کر رہے تھے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت کو اس بات کا حکم دیا کہ کوئی گنہگار بھی ہے تو اس کے ساتھ بھی نرمی کا برتاؤ کیا جائے, شاید کہ اپنے گناہ سے تائب ہو جائے اور نیکیوں کی راہ پہ گامزن ہو جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو اسلام کے اس امتیاز کو اس انداز سے پیش کیا, کسی کافر سے بھی گفتگو ہو رہی ہے تو وہاں بھی اپنے اس امتیاز کو چھوڑا نہیں ہے. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتی ہیں, ان یہود, یہودی اتو النبی صلی اللہ علیہ وسلم, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے, فقالوا, اور کہنے لگے, السلام علیکم, تجھ پر موت ہو. آپ نے یہ بات سنی اور جواب دیا, وعلیکم, آپ پر ہی موت ہو. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ تشریف فرماتی, کہنے لگی, علیکم السلام واللعنہ وغضب علیکم, تجھ پہ موت ہو, تجھ پہ لعنت ہو اور اللہ کا غضب ہو. سرتاج رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے, مہلن یا عائشہ, مہلن, رک جائیے عائشہ, کیا ہوا؟ قالت اولم تسمع ما قالو, آپ نے سنا نہیں یہودیوں نے آپ کو کیا کہا؟ قال اولم تسمع ما قلت, آپ نے نہیں سنا کہ میں نے کیا جواب دیا؟ انہوں نے کہا تجھ پہ موت ہو, میں نے کہا تجھ پہ موت ہو, اللہ مالک الملک میری بات کو تو قبول فرمائیں گے, ان کی اس بد دعا کو تو قبولیت نہیں ملے گی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غیر مسلم کے ساتھ بھی گفتگو کرتے وقت نرمی کے امتیاز کو چھوڑا نہیں ہے. ناظرین کرام, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو امت کو اس بات کا حکم دیا ہے, انسانیت کے ساتھ نرمی تو نرمی, انسانیت کے ساتھ نرمی کرنا تو ہے. سرتاج رسول تو جانوروں کے ساتھ بھی نرمی کا حکم دیتے ہیں. عبداللہ ابن جعفر رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے, فدخل حائطا لرجل من الانصار, آپ ایک انصاری صحابی کے باغ میں داخل ہوئے, فَإِذَا جَمَلٌ, دیکھتے ہیں کہ ایک اونٹ کھڑا ہے, فَلَمَّا رَأَ النَّبِيَّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ, جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس اونٹ نے دیکھا, حَنَّ وَذَرَفَتْ عَيْنَاهُ, تو دیکھتے ہی اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے, فَأَتَاهُ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے, فمسح زفراہ, اور آپ جانور کے اوپر ہاتھ پھیرنا شروع کر دیتے ہیں, فمسح زفراہ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنا ہاتھ مبارک اس پہ پھیرنا شروع کر دیتے ہیں, فقال من رب هذا الجمل, اور پوچھنے لگے کون ہے اس اونٹ کا مالک,
لمن هذا الجمل؟ يون كيسكاه. فجاء فتى من الأنصار، إك نوجوان أنصار من سيايا، فقال لي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، تو كهنه لگا یہ میرا اونٹ ہے، افلا تتقی اللہ فی هذه البهیمه، تم اس جانور میں اللہ سے ڈرتے نہیں، التی ملکک اللہ، جس جانور کا اللہ نے تجھے مالک بنایا ہے، التی ملکک اللہ ایاہا، جس جانور کا تجھے اللہ نے مالک بنایا ہے، فانه شكا الی انك تجيعه وتذئبه، یہ جانور شکایت کر رہا ہے کہ تم اسے تکلیف دیتے ہو اور اس پہ سختی کرتے ہو، تم اسے تکلیف دیتے ہو اور بہت زیادہ کام لیتے ہو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو جانوروں کے ساتھ نرمی کا حکم دیا. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اذا سافرتم فی الخصب، جب تم سفر کرو ایسی جگہ جہاں جانوروں کے کھانے کا بھی بندوبست ہے، فاعطوا الابل حظها، تو اونٹ کو اس کا حصہ دے دیا کرو، من الارض، زمین سے، جب تم سواری کر چکو اس کو بھی چھوڑ دیا کرو، وہ بھی اپنا حصہ لے لے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو پرندوں کے ساتھ بھی نرمی کا حکم دیا. صحابی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، کنا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی سفر، ہم سفر میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھے، فانطلق لحاجته، آپ کسی کام کی غرض سے گئے، فرأينا حمرة، ہم نے ایک فاختہ دیکھی، معها فرخان، اس کے ساتھ اس کے دو بچے تھے، فأخذنا فرخيها، ہم نے ان دونوں بچوں کو پکڑ لیا، فجاءت الحمرة فجعلت تفرش، وہ فاختہ ان بچوں کی والدہ آئی اور اپنے پروں کو پھیلا رہی ہے، فجاء النبی صلی اللہ علیہ وسلم، تو سرتاج رسول تشریف لائے، فقال، اور فرمانے لگے، من فجع هذه بولدها، کس نے اس پرندے کو اس کے بچوں کی وجہ سے تکلیف دی ہے، ردوا الیہا ولدها، اس کے بچوں کو واپس لوٹا دو، مجھے یہ بات گوارا ہی نہیں ہے کہ کسی پرندے کے ساتھ بھی زیادتی کی جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا، من رحم ولو ذبیحة عصفور رحمه اللہ، جو شخص چڑیا کو ذبح کرتے وقت نرمی کا برتاؤ کرتا ہے، قیامت کے دن مالک الملک جو چڑیا کو ذبح کرتے وقت رحم کرتا ہے، مالک الملک اس عمل کی وجہ سے قیامت کو اس پہ رحمت کا نزول فرمائیں گے. ناظرین کرام، جو دین جانوروں کے ساتھ، پرندوں کے ساتھ نرمی کا حکم دیتا ہے، وہ قتل و غارت کا حکم کیسے دے سکتا ہے؟ وہ قتل و غارت کو جائز کیسے قرار دے سکتا ہے؟ ایک مسلمان نرمی کے ساتھ ہی دنیا میں عزت حاصل کر سکتا ہے، اور نرمی کی بدولت ہی اخروی بلند مقامات کا مستحق بن سکتا ہے. میری اللہ مالک الملک سے دعا ہے، اللہ مالک الملک ہمیں دین اسلام کے اس مشن کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اپنی زندگی کے زاویے اور رویے درست کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور زندگی کے ہر زاویے میں نرمی کو غالب کرنے کی توفیق عطا فرمائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے طفیل بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ
جس کی قوم نے اس کی دعوت کو قبول نہیں کیا تھا، جب وہ سرتاج رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے تھے تو فرمایا اب جا کے دعوت دو لیکن طریقہ بدل لو، جاؤ ان کو دعوت دو، وارفق بہم، اور ان کے ساتھ نرمی کا برتاؤ کرنا. یہ نرمی کا برتاؤ تھا کہ پورے کا پورا قبیلہ اللہ مالک الملک کی توفیق کے بعد اور سرتاج رسول کی دعا کے بعد اس نرمی کے بدولت مسلمان ہوا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آ گیا. ناظرین کرام، اللہ مالک الملک سے دعا ہے، اللہ مالک الملک ہم سب کو نرم مزاج بنائے، اور سب سے بڑے نرم مزاج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رفاقت نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.